بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآنی معلومات۔ قرآن پاک میں نماز کی تاکید 700 مرتبہ کی گئی۔ قرآن پاک کا دل سورہ یاسین کو کہا جاتا ہے۔ قرآن پاک کی پہلی سورہ کھجور کے پتوں پر لکھی گئی۔ قرآن پاک کی سورہ فاتحہ کو 1000 بیماریوں سے شفا قرار دیا گیا ہے۔ قرآن مجید میں اعراب حجاج بن یوسف نے لگوائے۔ سورہ اخلاص میں رو نہیں ہے۔ پہلی وحی رمضان کے مہینے میں نازل ہوئی۔ قرآن مجید کی سب سے بڑی سورہ کا نام سورہ بقرہ ہے۔